اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت پیارا کلام ہے، انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا۔ اب ذرا دل لگا کے محبتوں کے ساتھ، بار بار میں نہیں کہلواؤں گا، آپ لوگ اپنی محبت ایک بار ایسے بول دیں میرے کانوں کو اچھا لگا۔ میں بریلی شریف کا رہنے والا ہوں، مجھے لگے آپ بھی بریلی ہیں، اور رضا کے چاہنے والے ہیں نا، تو اسی محبت سے بول لیں گے۔ مجھے میسج ذرا جھوم کے بولو، سبحان اللہ یا رسول اللہ، کس لب پہ کیا دعا گئے سرکار جانتے ہیں، کس کے دلوں میں کیا گئے سرکار جانتے ہیں، کس لب پہ کیا دعا گئے سرکار جانتے ہیں، ہم آپ کو تنگ نہیں کر رہے ہیں۔ میں حدیث 12 سناتا ہوں، ترمذی شریف کی حدیث، من قال سبحان اللہ تعالی ورثت له نخلۃ فی الجنہ، جو شخص ایک مرتبہ سبحان اللہ کہتا ہے تو پروردگار عالم اس کے لیے اپنی طرف سے جنت کے اندر ایک کھجور کا درخت لگا دیتا ہے۔ 40ویں کی محفل ہے، مجھے لڑکی کا انتقال ہوا، تو آپ سبحان اللہ کہیں گے، آپ کی طرف سے اب اس کو دینے کے لیے جو تحفہ ہے وہ یہی ہے، آپ کو نسال ثواب کر دیں گے اس کے لیے تحفہ ہے۔ آپ کتنے بھی امیر ہو، کتنے بھی دولت مند ہو، لیکن آپ اس کو اب کچھ نہیں دے سکتے، نہ زمین نہ جائیداد نہ دولت، اگر دے سکتے ہو تو یہی اللہ اور اس کے رسول کی باتیں۔ ذرا اس لڑکی کے لیے جھوم کے بولے سبحان اللہ، کس لب پہ کیا دعا گئے سرکار جانتے ہیں، کس کے دلوں میں کیا گئے سرکار جانتے ہیں، میرا جتا صبر گئے سرکار کا لگے گئے، ہر لار لکا پہنچ گئے لار گئے
किस लपे गए पे क्या दुआ गएंगे छे खावागारे चारे में देंगे किसके दिलों में क्या गए शीशों के घरों में पत्थर फेंक देना वो गेंद की तरह वापस लौट के आता है। ये अल्लाह वालों की शान। शीशों के घर में रख गए और पढ़ रहा हूँ।